डियर क्लास 9 स्टूडेंट्स, अस्सलाम वालेकुम। एग्ज़ामिनेशन के बाद आपके सामने एक नई क्लास के साथ हाज़िर हैं और एग्ज़ामिनेशन में ख़ास तौर पे आप लोगों का बहुत अच्छा फीडबैक रहा। मतलब पेपर्स में शिरकत, क्वेश्चन पेपर्स को अटेम्प्ट करना, आंसर शीट्स पर लिखना और क्वेश्चंस पूछना, और फिर अभी सैटरडे को हमने देखा कि बहुत बड़ी तादाद में बच्चों ने पेपर्स भेजे हैं। इससे बड़ी खुशी हुई है। इंशाल्लाह जल्द ही उसका रिज़ल्ट आपको दे दिया जाएगा। ईद में उसकी मार्किंग कर लेंगे और आपको उसके रिज़ल्ट से आगाह कर लेंगे। हम हैं आज उर्दू लाजमी की क्लास 9 पर, जो कि सफ़ा नंबर 44 है। हज अकबर इन्वर्टेड कामास में मैंने लिखा है, ये एक अफसाना है, मुंशी प्रेमचंद का तहरीर करदा है। एक्टिविटी नंबर 1 है आपके पास। अभी जीम के साथ आपने कैसे मुख्तलिफ अल्फाज को इकट्ठा करना है, ये आज की एक्टिविटी है आपकी। कोशिश करें कि इस तरह आहिस्ता आहिस्ता इसको लिखें। जिस सीध में है इसको फॉलो करने की कोशिश करें ताकि प्यारा लिखा जाए। जिस हद तक मुमकिन हो सके प्यारा बनाने की, अच्छा बनाने की इसको कोशिश करें। आहिस्ता आहिस्ता करें। सीन के ख़ास तौर पे ये शोशे कोशिश करें कि बड़े बन जाएं। यहाँ से ये हिस्सा बे की तरह ही है, बाकी सिर्फ वो हिस्सा शुरू का अलग था। इसी तरह यहाँ से स्वाद का ये हिस्सा अलग हो जाएगा और ये हिस्सा बे की तरह ही होगा, ऐसे ये चीज़। और फिर एक्टिविटी नंबर 2 है, मुश्किल अल्फाज के मानी आपने किताब पर लिखने हैं। अब नसीरा यहाँ से जा चुकी है। साबिर हुसैन हांगी यानी घरेलू तरद्दुदात, लड़ाई झगड़े, परेशानियाँ या मसाइल जो हैं इससे यूँ बचते थे जैसे कोई बरहना पाँव, नंगे पाँव आदमी हो और वो कांटों से बचे। अब इस सिफ्त को जो है ना, ये जो यहाँ बयान हो रहा है, इसको तशबीह कहते हैं। मतलब किसी एक चीज़ को किसी दूसरी चीज़ के जैसा करार दें। एक चीज़ है और दूसरी चीज़ है, इनमें एक सिफ्त मुश्तरक है। अब देखें, जैसे एक आदमी कांटों पर नंगे पाँव नहीं खड़ा हो सकता। अगर वो नंगे पाँव खड़ा होगा कांटों पर तो उसको तकलीफ़ होगी। ऐसे ही कहते हैं ये नंगे पाँव के लिए ये साबिर हुसैन है, और साबिर हुसैन कहते हैं घरेलू तरद्दुदात से ऐसे दूर रहते थे जिस तरह कोई नंगे पाँव कांटे से दूर रहता है। इन्हें सारे दिन एक ही जगह खड़े रहना मंजूर था, पर कांटों पर पैर रखने की जुर्रत न थी। चैन बजबी होकर बोले। चैन बजबी होना, गुस्से हो जाना, तंग आ जाना, नाराज़ हो जाना, क्या बात है शाकरा? कुछ नहीं, अपनी तबीयत यानी मेरी मर्ज़ी, नहीं जी चाहता यानी मैं इसको अपने घर नहीं रखना चाहती, नहीं रखते। किसी के हाथों बिक तो नहीं गए, खरीद तो नहीं लिया है हमें, नसीरा ने हमें ख़रीदा तो नहीं है कि हमने उसी को मुलाजमत पे रखना है। साबिर तुम्हें बैठे बिठाए एक न एक किचड़ मसला सूझती रहती है, जहन में आती रहती है। शाकरा हाँ, मुझे इस बात का जुनून है, मसाइल पैदा करने का मेरा शौक़ है। तंजन उसने कहा, क्या करूं, हसरत ही ऐसी है, मेरी आदत ही बुरी है, मेरी बुरी आदतें हैं। तुम्हें ये बहुत प्यारी है, तुम्हें यानी साबिर ये दाया बहुत प्यारी है, तो ले जाकर गले बांधो। अब गले बांधो शरीफाना माने तो अपने पास रखो, लेकिन औरत से मुराद ये क्या है कि अगर तुम्हें बहुत अच्छी लगती है तो इसके साथ शादी कर लो। मेरे यहाँ ज़रूरत नहीं है, मुझे इसकी ज़रूरत नहीं है। दाया घर से निकली, इसकी आंखें लबरेज थीं, आंसुओं से भरी हुई थीं। दिल नसीर के लिए तड़प रहा था कि एक बार बच्चे को गोद में ले जाकर प्यार कर लूँ, पर यह हसरत लिए इस घर से निकलना पड़ा। हसरत, दुख और अफसोस। नसीर दाया के पीछे पीछे दरवाजे तक आया, लेकिन जब दाया ने दरवाज़ा बाहर से बंद कर दिया तो दाया ने उसको बंद कर दिया था कि ना है, तो मचल कर ज़िद करते हुए उसने क्या कर दिया, मचल कर ज़मीन पर लेट गया और अन्ना अन्ना कहकर रोने लगा। ये देखें, अन्ना अन्ना MCQ है कि नसीर दाया को इसी नाम से पुकारता था, या MCQ ये है कि किस नाम से नसीर दाया को पुकारता था। तो शाकरा ने चमकारा लाड किया और गोद में लेने की कोशिश की, प्यार किया, मिठाई का लालच दिया कि मैं तुम्हें मिठाई दिलवाऊंगी, मेला दिखाने का वादा किया, मेले पर लेकर जाऊंगी। इससे काम न चला तो बंदर और सिपाही बंदर से डराया कि तुम्हें बंदर के आगे डाल दूंगी। वो सिपाही आया, लो
کوئی بلا وغیرہ، اور ہوا کی دھمکی دی، کسی بلا کی دھمکی دی، یعنی اس کو ڈرایا کہ اگر چپ نہیں کرتے ہو تو یہ آتے ہیں، مگر نصیر پر مطلق بالکل بھی اثر نہ ہوا، یہاں تک کہ شاکرہ کو غصہ آ گیا، اس نے بچے کو وہیں چھوڑ دیا اور آ کر گھر کے دھندوں میں، کاموں پریشانیوں میں مصروف ہو گئی۔ نصیر کا منہ اور گال لال ہو گئے، آنکھیں سرخ ہو گئیں، اور آخر وہ وہیں زمین پر سسکتے تکلیف میں تڑپتے ہوئے اس نے جان دے دی۔ شاکرہ نے سمجھا تھا تھوڑی دیر میں بچہ رو دھو کر چپ ہو جائے گا، پر نصیر نے جاگتے ہی پھر انا کی رٹ لگا دی، بار ہی ایک ہی بات کہنا، انا کی رٹ لگا دی۔ 3 بجے صابر حسین دفتر سے آئے اور بچے کی یہ حالت دیکھی تو بیوی کی طرف قہر کی نگاہوں سے، غصے بھری نظروں سے دیکھ کر اسے گود میں اٹھا لیا بچے کو اور بہلانے لگے۔ آخر نصیر کو جب یقین ہو گیا کہ دایا مٹھائی لینے گئی، نصیر یعنی اس نے اس کو بتایا کہ مٹھائی لینے کے لیے گئی ہے، تو اسے تسکین ہوئے، سکون اور آرام ملا، مگر شام ہوتے ہی اس نے پھر چیخنا شروع کر دیا، انا مٹھائی لائی۔ اس طرح 2-3 دن گزر گئے۔ نصیر کو انا کی رٹ لگانے اور رونے کے سوا اور کوئی کام نہیں تھا۔ وہ بے ضرر کتا، تکلیف نہ دینے والا کھلونا کتا تھا جو بے ضرر تھا۔ ویسے تو کتے کو کوئی ضرر پہنچاتا ہے، تو یہ کتا اصل میں کھلونا کتا تھا، اس لیے تکلیف نہیں دیتا تھا، جو ایک لمحے اس کی گود سے جدا نہ ہوتا تھا، یعنی پہلے وہ اس کے ساتھ کھیلتا رہتا تھا، اور وہ بے زبان بلی اور ایک اور باتیں نہ کرنے والی کھلونا بلی تھی، جسے طاق پر بیٹھے دیکھ کر، اور وہ ہر وقت طاق پر پڑی رہتی تھی۔ طاق کیا ہوتا ہے؟ گھر میں بلند جگہ جہاں برتن رکھتے ہیں، طاق پر بلی پڑی رہتی تھی اور وہ اسے خوشی سے دیکھتا تھا اور پھولے نہ سماتا بہت خوش ہوتا تھا۔ اور اس کے علاوہ وہ کن چیزوں سے کھیلتا تھا؟ ایک اور چیز تھی، یہ تیسری چیز ہے، 3 کھلونوں سے کھیلتا تھا۔ طائر بے پرواز، ایک پرندہ، کھلونا پرندہ ہے جو اڑ نہیں سکتا، طائر پرندہ بے پرواز جو اڑ نہیں سکتا، اور ان سب چیزوں سے جو ہے وہ جی بہلاتا تھا، اور یہ سب اس کی نظروں سے گر گئے۔ نظروں سے گرنا کا مطلب یہ ہے توجہ نہ دینا، ان کو وہ توجہ نہیں دیتا تھا، ان کی کوئی پرواہ نہیں کرتا تھا، وہ ان کی طرف آنکھ اٹھا کر بھی نہ دیکھتا، اور اکثر سوتے سوتے چونک پڑتا، اچانک جاگ اٹھتا اور انا انا پکار کر رونے لگتا۔ اس کا گدرایا ہوا بدن تھا، صحت مند بھرا ہوا جسم تھا، وہ بدن گھل گیا، کم ہو گیا، یعنی وہ دیکھتے ہی دیکھتے کمزور ہو گیا۔ گلاب کے سے رخسار تھے، رخسار گال کو کہتے ہیں، اس کے گال جو تھے وہ بالکل گلاب یا گلاب کے پھول کی طرح تھے، لال تھے مطلب ہے، لیکن وہ کیا ہو گئے؟ وہ بھی سوکھ گئے۔ شاکرہ بچے کی حالت دیکھ کر اندر ہی اندر کڑتی رہی، تنگ آ گئی تھی، اور اپنی حماقت پر اور اپنی بے وقوفی پر، جو بے وقوفی کرتی تھی اس پر پچھتاتی، افسوس کرتی تھی۔ صابر حسین جو کہ فطرتاً خلوت پسند آدمی تھا، فطرتاً صابر حسین کے مزاج میں، اس کے مزاج میں خلوت پسندی تھی، تنہائی میں رہنے والا آدمی تھا۔ اب نصیر کو گود سے جدا نہ کرتا، پہلے تو وہ نصیر کے پاس نہیں آتا تھا، لیکن اس کو گود سے جدا نہ کرتا، اسے روز ہوا کھلانے، سیر کرنے کے لیے لے کر جاتا، نت نئے کھلونے لاتے، پر یہ مرجھایا ہوا پودا کسی طرح نہ پنپتا، تندرست نہیں ہو رہا تھا۔ برسات کا موسم تھا، برسات اسی کو کہتے ہیں، یہ ساون کا موسم جو آج کل جولائی اور اگست میں چل رہا ہے، اس میں بارشیں ہوتی ہیں، ہلکی ٹھنڈ ہو جاتی ہے، کبھی شدت کی گرمی، کبھی ہوا کے ٹھنڈے جھونکے، یہ مختلف قسم کا موسم طبیعت کو خراب کرتا ہے۔ بخار اور زکام کا زور تھا کا مطلب ہے سب کو ہو رہا تھا، زور تھا، سب کو ہی بخار اور زکام ہو رہا تھا، اور نصیر کی نحافت، نصیر نحیف تھا، کمزور تھا، اور کی نحافت اس موسمی تغیرات، یہ جو موسموں کی تبدیلی تھی، اس کو برداشت نہ کر سکی۔ شاکرہ احتیاطاً بڑی احتیاط کرتی، اسے فلالین یعنی کپڑے کی ایک قسم ہے جو روئی دار نرم اونی کپڑا ہوتا ہے، یہ ہلکا گرم ہوتا ہے، یہ گرم کپڑا اس کو پہنائے رکھتی، اسے پانی کے قریب نہ جانے دیتی، ننگے پاؤں ایک قدم نہ چلنے دیتی، مگر رطوبت کا اثر ہو گیا، ڈیمپنس، ہوا میں جو نمی ہے اس کا اثر ہو گیا، نصیر کھانسی اور بخار میں مبتلا ہو گیا۔ ڈیئر اسٹوڈنٹ، یہاں کے سے آگے انشاءاللہ آپ کو نیکسٹ لیکچر میں کروایا جائے گا، جو ایکٹیویٹیز آپ کو 2 دی گئی ہیں اس کو حل کر کے آپ نے بھیجنے ہیں۔ شکریہ، والسلام، خدا حافظ۔